آئی ڈی پیز آبادی کی ایک تعداد کا اپنے گھروں کو چھوڑ کر دوسری جگہ گویا بے سر و سامانی میں آنا۔ شمالی وزیرستان کے غیور لوگ گویا یہ سختیاں برداشت کر رہے ہیں، وہیں ان سختیوں اور مشکلات میں دعوت اسلامی انہیں صبر کا ذہن دیتے ہوئے نیکی کی دعوت پیش کرنے میں آگے آگے ہے۔ رکن شورا و نگران جیلانی کابینات نے خیبر پختونخوا پاکستان میں مدنی حلقے میں آئی ڈی پیز اور دیگر اسلامی بھائیوں کو مدنی پھول دیے۔ رحمت للعالمی چہرہ کرم کا آئینہ سر رفعت حق کا نشان اب روح محراب حرم آنکھیں ہیں غم خارے جہاں بن نور جس میں محترم شام ابد زلف کرم صبح ازل لوح جبیہ رحمت للعالمی رحمت للعالمی سوئے تو دل جاگا کرے ہر سانس بن جائے اذان تیری مقدس زندگی۔